بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، منگل 21 ستمبر دن 3 بجے کی تازہ ترین موسمی صورتحال پیش خدمت ہے۔ تازہ ترین اپڈیٹ کے مطابق اس وقت بھاولپور، فیصل آباد، چشتیاں، حاصل پور، وہاڑی، ہارون آباد، چیچا وطنی، لودھراں، شجاع آباد سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں، صوبہ سندھ کے چند ایک علاقوں اور خیبر پختونخوا میں کہیں کہیں گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھی کے ساتھ بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ مانسون بارشوں کا یہ سلسلہ آج شام رات اور کل تک مزید شدت اختیار کرے گا اور ملک کے زیادہ تر علاقوں تک پھیلے گا اور آنے والے 4 سے 5 روز تک زیادہ شدت کے ساتھ وقفے وقفے سے کراچی تا کشمیر زبردست بارشوں کا انشاءاللہ باعث بنے گا۔ محکمہ موسمیات کی تازہ ترین رپورٹ کے مطابق آج شام رات آنے والے چند گھنٹوں کے دوران اور کل صبح پنجاب، اسلام آباد، خیبر پختونخوا، شمال مشرقی بلوچستان، کشمیر، گلگت بلتستان اور صوبہ سندھ کے مختلف علاقوں میں گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھی کے ساتھ بارش، جبکہ بعض مقامات پر شدید اور موسلادھار طوفانی بارش کا امکان بھی ہے۔ تمام صوبوں، علاقوں اور شہروں کے موسم پر بات کی جائے تو لاہور، مری، راولپنڈی، اسلام آباد، کشمیر، گلگت بلتستان سمیت صوبہ پنجاب کے مختلف علاقوں، خطہ پوٹھوہار، راولپنڈی، اٹک، جہلم، چکوال، گجرات، منڈی بہاؤدین، حافظ آباد، سیالکوٹ، ناروال، گجرانوالا، گجرات، لاہور، اوکاڑا، فیصل آباد، سرگودا ڈویژنز، بھکر، لیا، خوشاب، میاں والی، جنگ، ٹوبہ ٹیک سنگھ، ساہیوال، ملتان، بہاولپور، ڈی جی خان ڈویژنز، بہاول نگر، چشتیاں، حاصل پور، وہاڑی، میلسی، بورے والا، ہارون آباد، چیچا وطنی، لودھراں، خانے وال، شجاع آباد، رحیم یار خان، صادق آباد، اچ شریف اور احمد پور ایسٹ سمیت صوبہ پنجاب کے مختلف علاقوں میں گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھی کے ساتھ بارش اور بعض مقامات پر شدید اور موسلادھار بارش کا امکان بھی ہے۔ صوبہ پنجاب میں آنے والے 24 سے 48 گھنٹوں کے دوران زیادہ تر علاقوں میں زبردست بارشوں کی توقع کی جا رہی ہے۔ آج شام رات اور کل صوبہ سندھ کے مختلف علاقوں جیکب آباد، سکھر، لاڑکانہ، نواب شاہ، شہید بینظیر آباد، دادو، عمرکوٹ، مٹھی اور سانگڑ سمیت صوبہ سندھ کے مختلف جنوب مشرقی اور بالائی علاقوں میں بھی کہیں کہیں گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھی کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ 24 سے 48 گھنٹوں کے بعد انشاءاللہ صوبہ سندھ میں زیادہ شدت کے ساتھ شدید اور موسلادھار بارشوں کے سلسلے شروع ہو جائیں گے۔ اس دوران جمعرات، جمعہ اور ہفتہ کے روز کراچی میں بھی موسلادھار بارش کا امکان ہے۔ آج شام رات اور کل صبح خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں، کوہستان، شانگلہ، مانسہرہ، ایبٹ آباد، ہری پور، مردان، چارسدہ، نوشہرہ، دیر، چترال، پشاور، کوہاٹ، وزیرستان، ٹانک، کرک، بنو اور ڈی آئی خان سمیت مختلف علاقوں میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش اور بعض مقامات پر شدید اور موسلادھار بارش کا امکان ہے۔ صوبہ بلوچستان کے بھی مختلف علاقوں، سبی، کوہلو، بارکھان اور ملحقہ علاقوں میں آج شام رات اور کل گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ مزید بارش کی توقع ہے۔ 24 سے 48 گھنٹوں کے بعد صوبہ بلوچستان کے زیادہ علاقوں میں زیادہ اچھی بارشوں کی توقع ہے۔ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران سب سے زیادہ بارش راولپنڈی میں 65 ملی میٹر، لاہور 60، اسلام آباد 39، جبکہ نورپور تھل میں 19 اور ناروال میں 21 ملی میٹر بارش ریکارڈ ہوئی، جبکہ سب سے زیادہ درجہ حرارت سبی اور دادو میں 43 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔